اسلام کے علاوہ جتنے بھی مذاہب ہیں ان کی عبادت کا طریقہ کیا ہے؟ گانا بجانا اور تالیاں. آپ دیکھیے قوالی ہوتی ہے تو یوں تالی بجاتا ہے, وہ ڈھول بجاتا ہے وہ تالی بجاتا ہے. قرآن حکیم نے کہا کہ غیر اللہ کی جو عبادتیں ہوتی ہیں, اللہ کے علاوہ کی عبادتیں ہوتی ہیں, اس میں تالیاں ہوتی ہیں, گانا ہوتا ہے, سیٹی وغیرہ ہوتی ہے. دیکھیے تمام مذاہب کو آپ دیکھ لیجئے, ان کی عبادت کا وہی طریقہ ہے, اور ہمارے ہاں وہ طریقہ نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہ اسلام کا طریقہ عبادت دوسرے مذاہب کے طریقوں کے بالکل الٹ ہے. یہاں تالیاں نہیں ہیں, ہاں یہاں قوال نہیں, فعال کی ضرورت ہے. قوال معنی بولنے والا, اور فعال معنی کرنے والا. یہاں گفتار کے غازی نہیں چلتے, یہاں کردار کے غازی چلتے ہیں.